پاؤں میں ہے بیڑیاں گردن میں ہے توکے گراں ہر قدم پر آفتیں اہل بیت مصطفیٰ کا اہل بیت مصطفیٰ کا قافلہ ہے یہ رواں دختره شاہ ہدا اٹھ رہی ہے عرش اعظم اٹھ رہی ہے عرش اعظم سے صدائے علامہ شاہزادی اب کسے آواز دے چھینتا ہے شمر بیدے دی سے جس کی بالیاں مشکل سفر ہے شام تک خون رو کر کہہ رہی ہے خون رو کر کہہ رہی ہے فاطمہ کی بیٹیاں Okay.
کلمہ گولے کر کھڑے ہیں چار سو، ایک بیمار حسین ایک بیمار حسین روتا ہے لے کے ہچکیاں، جان کیا آچل میں ہے باندھے ہوئے ام رباب، جان کیا آچل میں ہے باندھے ہوئے ام رباب، ایسا لگتا ہے جلے جھولے کی ہے کچھ لکڑیاں، شام کے بازار میں نامحرموں کا ہے ہجوم، شام کے بازار میں نامحرموں کا ہے ہجوم، پردہ بالوں سے کیے ہیں پردہ بالوں سے کیے ہیں مصطفیٰ کی بیٹیاں، نوحہ خان عمران ہے ماتم کنارے آن ہے، نوحہ خان عمران ہے ماتم کنارے آن ہے، اور مصائب ہو رہے ہیں اور مصائب ہو رہے ہیں آل احمد کے بیان